پانچ لوگ اٹھا کے اس وزیراعظم کو باہر کر دیں اور ان کو کوئی اختیار ہے نکالنے کا؟ پاناما بینچ کے ججوں نے مجرمانہ خاموشی اختیار کی رکھی، نہ صرف مجرمانہ خاموشی اختیار کی رکھی، عمران خان کو کہا کہ تم نواز شریف کو باہر نہیں کر سکے، آؤ میرے پاس درخواست لاؤ، تمہاری درخواست میں سنوں گا۔ یہ ہے عوامی عدالت، یہ نہیں مانتی دو نوٹس اس کو، دو توہین اس کی توہین کی گئی ہے، یہ عوامی عدالت کی فیصلے کی توہین ہوئی ہے۔ آپ نے نکالا اس کو، آپ نے نکالا نواز شریف کو، کس نے نکالا اس کو، کس نے؟ جج خود پیٹیشنر کو بلا کے کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس مقدمہ لاؤ، تم سے نواز شریف نہیں نکالا جاتا، ہم نکالیں گے نواز شریف کو۔ ایک دور وہ تھا جب کعبے میں بت بھرے ہوئے تھے، آج عدالت جو سب سے بڑی اونچی ادارہ ہے وہاں بھی پی سی او کے بت بھرے ہوئے ہیں۔ میاں نواز شریف ان کو نکالو، اس کو عدالت سے نکال کر باہر کرو، یہ انصاف نہیں دیں گے، یہ اسی طرح بد انصافی کریں گے۔ ہم اس ججوں کا فیصلہ نہیں مانتے، نہیں مانتے۔ بیرسٹر صاحب، یہ کافی مشکل زبان ہے، آپ اس کو سادہ لفظوں میں بیان کریے گا، ان بیانات کے اوپر کیا ہوگا؟ ہمارا قانون بڑا کلیئر ہے اس پہ بھی، اور میں بار بار اس کو دہراتا ہوں، آپ کے پروگرام پہ بھی دہرا دیتا ہوں، آپ تنقید کر سکتے ہیں فیصلوں پہ، اس میں کوئی شک نہیں، یہ آپ کا بھی حق ہے، میرا بھی عینی حق ہے، یہ ہمارا بنیادی حق ہے بلکہ، کہ ہم اگر فیصلہ صحیح نہیں ہے تو اس پہ تنقید کریں، اسی طرح فیصلے پھر بہتر ہوتے ہیں، لیکن آپ جج صاحبان پہ تنقید نہیں کر سکتے، یہ آپ کو آئین اور قانون نہیں، تنقید کر سکتے ہیں، تذلیل نہیں کر سکتے ان کی، آپ ان کے اوپر تنقید پرسنل، ان کے پرسن پہ نہیں کر سکتے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے جو یہ الفاظ استعمال، ججمنٹ کے اوپر رائے دی جا سکتی ہے کہ فیصلہ صحیح تھا یا غلط تھا، اس قانون کے مطابق یہ اس میں تضادات آتے ہیں، لیکن یہ نہیں کر سکتے کہ ان کی تذلیل، اس طرح کے الفاظ استعمال ہو رہے ہیں یہ کلیئرلی کنٹیمپٹ ہے۔